Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, grade 9th. I hope you all are fine. Students, welcome to the English lecture number 4, and this is a video number 4. Students, today we are going to start unit number 2, patriotism. So, let's come to the page number 13. पैट्रियोटिज्म पैट्रियोटिज्म का मतलब क्या होता है? अपने वतन से मोहब्बत, मतलब हुब्बुल वतनी। पैट्रियोटिज्म मीन्स लव फॉर द मदरलैंड। मदरलैंड मतलब मादरे वतन, हुब्बुल वतनी का मतलब है अपने मादरे वतन से प्यार मोहब्बत। और डिवोशन टू वंस कंट्री। वंस का मतलब होता है अपनी, यानी किसी भी एक शख्स के लिए हम वन इस्तेमाल करते हैं। ये इंडेफिनेट प्रोनाउन है। एंड डिवोटिंग मीन्स अकीदत, लगन, प्यार, मोहब्बत। हुब्बुल वतनी का मतलब है अपने मादरे वतन से मोहब्बत या अपने मुल्क से अकीदत या लगन। आ पैट्रियोट वो शख्स होता है स्टूडेंट जो अपने मुल्क से मोहब्बत करता है, मतलब मुहब्बे वतन। आ पैट्रियोट लव्स हिज कंट्री। एक मुहब्बे वतन अपने मुल्क से मोहब्बत करता है। एंड विलिंग टू सेक्रीफाइस। विलिंग मीन्स तैयार रहता है, एंड सेक्रीफाइस मीन्स कुर्बानी देने के लिए। व्हेन द नीड अराइजेज, जब ज़रूरत पड़ती है। एक मुहिब्बे वतन अपने मुल्क से मोहब्बत करता है और ज़रूरत पड़ने पर अपनी जान की कुर्बानी के लिए भी तैयार रहता है। The word patriot comes from the Latin word patriota. वर्ड हुब्बे वतनी लातीनी ज़बान के लफ्ज़ पैट्रियोटा से निकला है या पैट्रियोटा से माखूज़ है। लातीनी जो ज़ुबान है वो एक डेड लैंग्वेज है, ठीक है। पीपल डोंट टॉक इन लैटिन। लेकिन अभी भी ये ज़ुबान पढ़ी भी जाती है और लिखी भी जाती है, लेकिन लोग इसमें बात नहीं करते, तो सो हम इसको बोलते हैं दिस इज़ अ डेड लैंग्वेज। विच मीन्स कंट्री मैन। पैट्रियोटा का मतलब है कंट्री मैन यानी हम वतन। इट इज़ कंसिडर्ड अ कमेंडेबल क्वालिटी। जो पैट्रियोटिज्म है वो समझी जाती है, कंसिडर्ड मीन्स समझी जाती है, अ कमेंडेबल जिसको हम कमेंट करते हैं, रिकमेंड करते हैं, जिसकी हम तारीफ करते हैं। पैट्रियोटिज्म एक काबिल तारीफ खूबी समझी जाती है। पैट्रियोटिज्म गिव्स पीपल द स्ट्रेंथ एंड करेज। स्ट्रेंथ मीन्स स्ट्रॉन्ग, ताकतवर। उसी से निकला है ये स्ट्रेंथ, ताकत, एंड करेज और हौसला। हुब्बुल वतनी लोगों को ताकत और हौसला देते हैं, ठीक है। ये वर्ड स्ट्रेंथ जो है वो इसका मतलब है ताकत। एंड टू सेफ गार्ड मीन्स टू प्रोटेक्ट, हिफाजत करना। द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री एंड नेशन। इंटरेस्ट मीन्स मुफाद, फ़ायदा। हुब्बुल वतनी लोगों को अपने मुल्क और कौम के मुफाद की हिफाजत के लिए ताकत और हौसला देती है। फॉर अ पैट्रियोट, एक मुहब्बे वतन के लिए, द सोवरेनिटी खुद मुख्तारी, इंटीग्रिटी। इंटीग्रिटी के दो मतलब होते हैं, एक तो इसका मतलब होता है दयानत, लेकिन यहाँ पर इसका मतलब होगा सालमियत। एंड ऑनर ऑफ द कंट्री। ऑनर मीन्स इज्जत और मुल्क की इज्जत। एक मुहब्बे वतन के लिए अपने मुल्क की खुद मुख्तारी, सालमियत और इज्जत आर ऑफ सुप्रीम वैल्यूज। सुप्रीम बहुत ही ज़्यादा, वैल्यूज मतलब इकदार। आर ऑफ सुप्रीम वैल्यूज बहुत ही ज़्यादा कदर वाली चीज़ें हैं। ऑन विच, जिन पर, नो कम्प्रोमाइज़ कैन बी मेड। कंप्रोमाइज मतलब समझौता, जिन पर कोई भी समझौता नहीं किया जा सकता। पैट्रियोट्स रेंडर सैक्रिफाइस फॉर द प्रिजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन ऑफ दीज वैल्यूज। पैट्रियोट्स मुहब्बे वतन की जमा है, मतलब मुहिबाने वतन। रेंडर मीन्स गिव, देते हैं। मुहिबाने वतन जिंदगी की कुर्बानी देते हैं। फॉर द प्रिजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन, दोनों का एक ही मतलब है। प्रिजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन हिफाजत और
تحفظ کے لیے. آف دیز ویلیوز ان اقدار کی. محبان وطن ان اقدار کی حفاظت اور تحفظ کے لیے اپنی جان دے دیتے ہیں. Students, now come to the paragraph number 3. قائد اعظم محمد علی جناح واز اے نیشن بلڈر. قائد اعظم محمد علی جناح ایک قوم کے معمار تھے. اینڈ اے گریٹ پیٹریوٹ اور ایک عظیم محب وطن بھی. ہی وانٹیڈ ٹو پروٹیکٹ دا ویلیوز. وہ حفاظت کرنا چاہتے تھے کس چیز کی؟ ویلیوز، اقدار کی، کلچر، ثقافت کی، اینڈ ٹریڈیشنز اور روایات کی. آف دا مسلمس آف سب کانٹیننٹ. وہ برِ صغیر کے سب کانٹیننٹ برِ صغیر کے مسلمانوں کی اقدار، ثقافت اور روایات کی حفاظت کرنا چاہتے تھے. ہی گیو دا مسلمس. آپ نے مسلمانوں کو دیا a sense of identity. سمجھ اور شناخت. آئیڈینٹی مینس شناخت یا پہچان. آپ نے مسلمانوں کو شناخت کی سمجھ دی. by securing a separate homeland for them. آپ نے ان کے لیے ایک الگ ملک یا وطن حاصل کر کے انہیں اپنی شناخت کا احساس دلایا. He said. آپ نے کہا We must develop. ہمیں ضرور پروان چڑھانا چاہیے. A sense of patriotism. حب الوطنی کے احساس کو، کہ ہمیں حب الوطنی کا احساس اجاگر کرنا چاہیے. Which galvanize کا مطلب ہوتا ہے جو ہمیں متحرک کر دیتا ہے. Into one united and strong nation. ایک متحد اور مضبوط قوم میں. Students, now come to the paragraph number 4. The spirit of patriotism makes us stay alert. حب الوطنی کا جذبہ ہمیں چوکنا رکھتا ہے. In the wake of foreign invasion کسی غیر ملکی حملے میں، کہ حب الوطنی کا جذبہ ہمیں کسی بھی غیر ملکی حملے کی صورت میں چوکنا رکھتا ہے، ہوشیار رکھتا ہے. In the history of پاکستان کی تاریخ میں there are many instances مطلب examples، بہت ساری مثالیں ملتی ہیں. when people laid their lives for the defense of the country. laid their lives اپنی جانیں قربان کر دیں. for the defense دفاع کے لیے یا حفاظت کے لیے، کہ جب لوگوں نے اپنے ملک کے دفاع کے لیے اپنی جانیں قربان کر دی. In the war of 1971 دی کارگل وار. 1971، 1965 اور 1971 کی جنگوں میں اور کارگل کی جنگ میں many brave soldiers بہت سے بہادر سپاہیوں نے gave their lives اپنی زندگیاں دے دی. in an attempt کوشش میں to protect the homeland اپنے وطن کی حفاظت میں، کہ اپنے وطن کی حفاظت کی کوشش میں اپنی زندگیاں قربان کر دیں. کیپٹن محمد سرور، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بھٹی، پائلٹ آفیسر راشد مناز، محمد اکرم، میجر شبیر شریف، سوار محمد حسین، لانس لائق محمد محفوظ، کیپٹن کرنل شیر خان اینڈ حوالدار لالک جان. آل امبریس مارٹیرڈم. امبریس مطلب قبول کی. وائل فائٹنگ بریولی بہادری سے لڑتے ہوئے شہادت قبول کی. فور دیئر مدر لینڈ اپنے مادر وطن کے لیے. ان تمام نے اپنے مادر وطن کے لیے بہادری سے لڑتے ہوئے شہادت قبول کی. آل آف دیم وار awarded نشان حیدر. ان تمام کو نشان حیدر سے نوازا گیا. The highest ministry award given to great patriots who laid down their lives for the country. اور نشان حیدر جو ہے وہ کیا ہے؟ سب سے اعلیٰ فوجی اعزاز ہے جو کہ ان محبان وطن کو، ان وطن سے محبت کرنے والوں کو دیا جاتا ہے جو وطن کے لیے اپنی زندگیاں قربان کر دیتے ہیں.
Students, now come to the last paragraph of this chapter. Patriotism, therefore, is not just a feeling. کہ جو حب الوطنی ہے وہ صرف ایک احساس نہیں ہے. اٹ از اے لائف اسپرٹ. یہ ایک جیتا جاگتا جذبہ ہے. ڈیٹ کنٹینیوسلی انسپائرز, جو کہ مسلسل حوصلہ افزائی کرتا ہے. اینڈ گائیڈس اے نیشن, اور قوم کی رہنمائی کرتا ہے. ٹھیک ہے, یہ حب الوطنی جو ہے وہ صرف ایک احساس نہیں ہے بلکہ یہ ایک جیتا جاگتا جذبہ ہے جو کہ مسلسل ایک قوم میں حوصلہ افزائی پیدا کرتا ہے اور اس کی رہنمائی کرتا ہے. ان دا ورڈس آف دا ایس ڈبلیو اسکاٹ, ایس ڈبلیو اسکاٹ کے الفاظ میں, a man, ایک آدمی, ڈیوائڈ means empathy of patriotic spirits, جو کہ حب الوطنی کے جذبے سے خالی ہوتا ہے. ایک آدمی جو کہ حب الوطنی کے جذبے سے خالی ہوتا ہے. is like the one who, ایک ایسے شخص کی طرح ہے جو کہ breathes, سانس لیتا ہے. there the man with soul, جو کہ سانس لیتا ہے ایک ایسے شخص کی طرح جس میں کہ روح ہوتی ہے. جس کی روح کیسی ہوتی ہے؟ so dead, جس کی روح کیسی ہوتی ہے؟ مردہ. who never to himself hath said, hath اسٹوڈنٹس اولڈ انگلش کا ورڈ ہے جس کا مطلب ہے has, کہ جس نے کبھی بھی اپنے آپ سے یہ الفاظ نہیں بولے ہوتے. this is my own, my native land, یہ میرا اپنا, میرا آبائی ارض وطن ہے. سو اسٹوڈنٹ, یہ ہمارا چیپٹر کمپلیٹ ہو چکا ہے. امید ہے کہ آپ لوگوں نے اس کے کوشچن آنسر جو ہے وہ نوٹ بک پہ کاپی بھی کیے ہوں گے, ساتھ یاد بھی کیے ہوں گے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اگلے چیپٹر کو سٹارٹ کریں گے. تب تک اللہ حافظ.